کل آپ نے مسلم لیگ نون کے وفد کو سنا، مثبت باتیں ہوئی ہیں اور کچھ چیزیں ایسی تھیں کہ جو ہم نے آج پہ چھوڑی ہوئی تھی، وہ چیزیں آپ کے سامنے چلیں گے، کب پہنچیں گے؟ پارٹی اور مسلم لیگ نواز، کیونکہ ظاہر ہے آپ کا جو آج تک کا اعلان رہا ہے وہ دھرنے کا رہا ہے، حضرت پورا ملک آ رہا ہے، ان کے ورکرز آ رہے ہیں، کاروباری حلقہ آ رہا ہے، چھوٹا دکاندار آ رہا ہے، ڈاکٹرز آ رہے ہیں، ایپ کا آ رہا ہے، وکلا آ رہے ہیں، پورے ملک کا ہر شعبہ زندگی ہمارے براہ راست رابطے ہیں، براہ راست رابطوں میں انہوں نے جس طریقے سے جن جذبات کا اظہار کیا ہے میں اس کی ترجمانی اس وقت آپ کے سامنے کر رہا ہوں۔ جی ان شاء اللہ ہم نے حضرت پہلی اسکیم، پھر اگر رکاوٹ ڈالی گئی تو دوسری اسکیم، پھر اگر رکاوٹ ڈالی گئی تو تیسری اسکیم، اس سب کے فیصلے کیے۔ یہ فرمائیں کہ آزادی مارچ لے کر آئیں گے، نون لیگ نے کہا نومبر تک لے جائیں، مارجن چاہیے، سب اب فیصلہ ہو گیا۔ آپ آزادی مارچ لے کر ادھر بیٹھے رہیں گے یا ایک دو دن کا دھرنا دے کے واپس چلے جائیں گے؟ اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ نون کس طرح عملی یا علامتی پی پی کس طرح شرکت؟ بظاہر تو یہ سوال قبل از وقت ہے، لیکن میں آپ کو اتنا بتا دوں کہ ہم جلدی اٹھنے کے ارادے سے نہیں آ رہے ہیں۔ سردیاں بھی بڑھ جائیں گے، مولانا صاحب جذبات کی گرمی نہیں رہے گی۔ ڈی چوک تک آئیں گے، کہاں تک آئیں گے؟ اسلام آباد کی جگہ ڈی چوک تک آئیں گے۔ مولانا صاحب کون سی ایسی شرط ہے جس پہ سمجھوتا نہیں ہوگا؟ تب تک آپ دھرنا ختم نہیں کریں؟ حضرت ہمارا کسی بھی معاملے پر ان کے ساتھ نہ مفاہمت ہو سکتی ہے نہ، اور ان کا جانا جو ہے یہ آخری بات۔ مولانا صاحب آپ احتجاجی کارکن وہاں سے روانہ ہوں گے تو وہ استعفوں کا آپشن بھی موجود ہے اسمبلی سے، ادھر سے استعفے آ جاؤ، ادھر سے آپ روانہ ہو جائیں؟ یہ بھی ہم سب دوستوں کے ساتھ مشاورت کے ساتھ کریں گے، کیونکہ بہت سی چیزیں پورے اپوزیشن کے مشترک ہے، مقصد سب کا مشترک ہے، اس حوالے سب ساتھ ساتھ جا رہے ہیں۔ دو چیزیں چھوٹی چھوٹی، ایک تو یہ کہ آپ کو بار بار شیخ رشید ڈینگی سے ڈرا رہے ہیں کہ اسلام آباد میں ڈینگی کو پھیلا ہوا، تو وہ ڈینگی سے ان کی مراد کیا ہے؟ دوسری بات یہ بتائیں کہ ہمارا سروکار ڈینگی سے نہیں ہے، ہمارا سروکار ڈنگا سے۔ پریشر کے تحت، پریشر کے تحت وہ بہت زیادہ آگے آ جائے گا، ممکن ہے داڑھی بھی رکھ لے۔ کوئی تبدیلی اس میں نہ کوئی ہمیں کہہ رہا ہے تبدیلی کے لیے، نہ ہمارا ارادہ ہے چال باز، ان شاء اللہ اللہ خیر کرے۔ لوگ کتنے ہوں گے مولانا؟ ہمیں شمولیت کی تقریب میں یہ کہا ہے کہ کے پی کے سے نہ جے یو ایس کا کوئی کارکن گزر سکتا ہے اور نہ ہی ہم مولانا فضل الرحمان کو۔ کس نے کہا یہ؟ اوہ چھوڑو یار، اس کی کیا ایسی ہے یہ بات بھی کرنے کی؟ وہ کہاں اگر میں کہہ دوں ویسے بھی نہیں نکل سکے گا۔ دیکھیں گے آنکھوں سے آپ دیکھیں گے نا، ابھی وقت کے ساتھ ہی آپ شروع ہو جائیں گے اور اسلام آباد کی طرف آپ کا مارچ ہوگا۔ آپ اسلام آباد پہنچ جاتے ہیں، آپ کا مارچ کامیاب ہو جاتا ہے، حکومت مستعفی ہو جاتی ہے اور نئے الیکشن کا جو مطالبہ کچھ دیر پہلے اکرم خان درانی نے بھی بتایا آپ اور اکرم بابر کے ساتھ یہ ہوتا ہے، تو اگر الیکشن اسی پرانے نظام کے ساتھ ہوتے ہیں؟ نہیں، ہم انتخابی اصلاحات کی بات کر رہے ہیں۔ انتخابی اصلاحات کی بات کر رہے ہیں۔ جی 15 لاکھ بندے لے کے آپ نے گننے ہیں؟ ہم ان شاء اللہ آپ اس وقت دیکھیں گے، آپ دیکھیں گے 15 لاکھ۔ یہ بتائیے اس دوران اگر کوئی سیاسی آپ دیکھیں گے آپ خود فیصلہ دیں تو آپ قبول کریں گے؟ ہمارے اصولوں کو اگر تحفظ ملتا ہے، اصولی مطالبے کو تحفظ ملتا ہے، اس کی طرف آمادگی ہے قبول کرنے کی، تو آئے کوئی تجاویز لائے، کیا تجاویز لیتے ہیں؟ مولانا صاحب میرا سوال یہ ہے کہ آرمی اس وقت تاجروں کے ساتھ مذاکرات میں شروع ہو گئی ہے کامیاب بنانے کے لیے، دوسرا دینی طبقے میں عمران کو سپورٹ کرنا شروع ہو گئے دیوبند کے نمائندوں کا، اس پر آپ کا کیا تبصرہ ہے؟ میرے خیال میں جی یہ وہی سارے کام ہیں کہ جو ان کے نہیں ہیں۔ ہم تو ایک بات واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ ہم اداروں کا احترام کرتے ہیں، ہم فوج کا بھی احترام کرتے ہیں، ہم جنرلز کا بھی احترام کرتے ہیں،
یہ ہمارا ادارہ ہے، آج یہ لوگ بیٹھے ہیں کل کوئی اور ان کی جگہ لیں گے، تو اداروں سے ہم تصادم کی پالیسی نہیں اختیار کرتے اور کہیں پر بھی کوئی ایسی صورتحال پیدا ہونے بھی نہیں دیں گے ہم۔ 15 ملین مارچ پہ ہم نے تجربہ کر لیا اور بتا دیا دنیا کو کہ ہم کتنے پر امن ہیں۔ تو ہمارا یہاں اسلام آباد آنا اور یہاں ٹھہرنا یہ بھی بالکل امن کے ساتھ ہوگا اور کسی قسم کے تصادم کا ہمارا کوئی ارادہ نہیں۔ آپریشن کے علاوہ کیا کسی اور طرف سے کیا بات ہے، لوگوں کی جانب سے کوئی رابطہ کٹنگ کوشش کی گئی کی سطح پر؟ حضرت جو کوئی ایسا رابطہ ہوگا جو آپ کو بتانے کا ہوگا تو ہم بتائیں گے۔ آپ اکیلے ڈیٹ اناؤنس کر رہے ہیں اپنی پارٹی کے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر، نون لیگ اور پیپلز پارٹی نہیں ہے، نون لیگ کے ساتھ طے ہوا کریں گے، یہ سمجھا جائے کہ وہ نہیں ہے آپ کے ساتھ؟ میرے خیال میں یہ بڑا فرسودہ قسم کا سوال ہے جو آپ کر رہے ہیں۔ نہیں جی، ابھی آپ کے سامنے ہم نے پریس کانفرنس کی، آپ کے سامنے آپ کے سوال کو بھی میں سمجھ رہا ہوں، اس کے سوال کو بھی سمجھ رہا ہوں، پھر کہتا ہوں وہ ہمارے ساتھ ہوں۔ آپ کچھ بھی کہیں، آپ کچھ بھی کہیں، کوئی ضروری نہیں ہے، ہمیں پتا ہے کہ ہمیں کہاں کہاں رہ کر اور کس اسٹریٹجی کے ساتھ آنا ہے، لیکن سب ہوں گے انشاءاللہ۔ مولانا صاحب، جو آپ نے ڈیٹ دی ہے اسلام آباد مارچ کی، اس سے قبل اگر آپ کو کہیں نظر بند یا گرفتار کر لیا جاتا ہے تو آپ کی پارٹی کا، تو اس کی بھی اسٹریٹجی ہم بنا چکے ہیں، یہ بھی بن چکے ہیں۔ بہت شکریہ۔ یہ بتائیں کہ کشمیر کا سودا ہو چکا ہے، جیسے آپ کا موقف ہے، ظاہر ہے وہ سودا اکیلے تو نہیں ہوا نا، کیونکہ دورہ امریکہ میں اکٹھے اور بھی لوازمات تھے۔ دیکھیے آپ آگے نہ بڑھے، نہیں بڑے نہیں، جنرل کے آپ سوال کر رہے ہیں نا۔ بات یہ ہے کہ کمانڈ آف یونٹی کس کے ہاتھ میں ہے، آئینی لحاظ سے، لہذا جو کمانڈ آف یونٹی کی علامت ہے اسی کو اٹھا کر رکھو۔ بہت شکریہ، تھینک یو جی۔